Go!
ایک ماں زندہ شام میں چھوٹی سی لہر کے اوپر بہن کر رہی ہے کہ سکینہ میں وطن جانے کا بڑا آرمان تھا، کہ سکینہ چلو ہمارے ساتھ، ہم لوگ رہا ہو گئے ہیں، سماج میں ان شاء اللہ کیا کریں۔ مادر غم زدہ ایسے کہتے کہانے میں رہ
Thank you.
छोटी